حضور آپ نے ابھی ارشاد فرمایا کہ وہ لوگ رجعت بار بار رجعت کر لیتے، تو یہ رجعت کیا ہے؟ رجعت کے معنی ہوتے ہیں لوٹانا، تو حکم یہ ہے کہ عورت جب تک عدت میں ہے، اور عدت کے بارے میں نے اوپر بتایا کہ حمل والی ہے یا حمل والی نہیں ہے اس کی تفصیل، تو عورت جب تک طلاق کے بعد عدت میں ہے اور وہ طلاق بائن نہیں ہے، مغلظہ نہیں ہے، تو شوہر کو یہ حق ہوتا ہے کہ اس سے وہ رجعت کر لے، یعنی مسنون طریقہ تو یہ ہے کہ دو گواہوں کے سامنے صرف اتنا بول دے کہ میں نے اپنی بیوی سے رجعت کر لیا یا اپنے نکاح میں اس کو لوٹا لیا، اور اگر گواہ نہ بھی ہوں اور یوں ہی بیوی سے بھی وہ کہہ دیا کہ میں نے تجھ سے رجعت کی، بلکہ یہ بھی ہے، یہ تو قول ہے، فعل سے بھی رجعت ہو جاتی ہے کہ وہ مدت میں ہے اور شوہر نے اس کو بوسا بھی لے لیا، تب بھی رجعت ہو جائے گی، یعنی اس کے نکاح میں لوٹ آئی ہے، لیکن جتنی طلاق دی ہے وہ تو گزر چکی ہے، اور مرد جو ہے وہ تین ہی طلاق کا مالک ہوتا ہے، تو اگر ایک دی ہے تب دو باقی ہے رجعت کے بعد، اور دو دی ہے تو صرف ایک ہی باقی ہے، اب ایک دے گا تو مغلظہ ہو جائے گی۔